अस्सलाम वालेकुम। जानवर हमेशा इधर उधर भागते दौड़ते रहते हैं, माहौल में मौजूद उन चीज़ों के जवाब के तौर पर जो इन्हें वो सब करने पर मजबूर करती हैं। लेकिन इन पौधों का क्या ये हिलते जुलते हैं? इसका जवाब है जी हाँ। जानवरों की तरह बहुत वाज़े तौर पर नहीं, लेकिन हाँ, ये हिलते हैं। ये भी माहौल में मौजूद बहुत सारी चीज़ों से असरअंदाज होकर हिलते जुलते हैं। इस वीडियो में हमें खास तरह की मूवमेंट या हरकत जो पौधों में पाई जाती है उसके बारे में बात करेंगे। इसको कहते हैं ट्रॉपिज्म या ट्रॉपिक मूवमेंट। तो हम देखेंगे कि ये क्या है और इसकी मुख्तलिफ इकसाम क्या हैं। तो ट्रॉपिज्म क्या है? ट्रॉपिज्म एक तरह की मूवमेंट या हरकत है। कैसी मूवमेंट है? ये एक टर्निंग मूवमेंट है, या कह लें कि वो हरकत जिसमें घूमना हो, मुड़ना हो या पलटना हो या झुकना हो, किसी भी स्टिमुलस से दूर या इसके करीब। स्टिमुलस से मुराद है कोई भी ऐसी चीज़ माहौल में जो इस पौधे को घूमने या पलटने पर मजबूर करे। मिसाल के तौर पर अगर कोई मेरा नाम पुकारता है तो मैं पलट कर उस इंसान की तरफ मुतवज्जा होंगी, तो वो इंसान और इसकी आवाज़ मेरे लिए स्टिमुलस या स्टिमुलाई कहलाएगी। अब हम चलते हैं दोबारा इस पौधे की तरफ। मिसाल के तौर पर देखते हैं इस पौधे को जो रखा हुआ है धूप में। आप देखेंगे जैसे जैसे वक्त गुजरता जाएगा ये पौधा बड़ा होगा और इसका शूट धूप की तरफ झुकना शुरू हो जाएगा। ये है ट्रॉपिज्म। ये हिल रहा है या झुक रहा है धूप की तरफ, और यहाँ धूप है इसका स्टिमुलस। अब देखें इनकी जड़ों की तरफ। आप देखेंगे कि इनकी जड़ें हिलेंगी और जाएंगी धूप से दूर। ये भी ट्रॉपिज्म ही है। ये भी एक टर्निंग मूवमेंट है जो जा रही है अवे, यानी कि दूर, अपने स्टिमुलस यानी धूप से। एक और मिसाल देखते हैं। सोचें कि अगर आपने एक पौधा लिया और इसे चौड़ाई में उगाना शुरू कर दिया। अब जब ये बढ़ना शुरू होगा तो आप देखेंगे कि ये चौड़ाई में नहीं बल्कि ऊपर की तरफ मुड़ जाएगा और फिर बढ़ना शुरू होगा। ये भी ट्रॉपिज्म है क्योंकि ये भी टर्निंग मूवमेंट है। यहाँ पर स्टिमुलस क्या है? यहाँ स्टिमुलस है ग्रेविटी, यानी कि कशिश सकल। ये हिस्सा आप देखेंगे हमेशा ग्रेविटी के मुखालिफ बढ़ेगा। तो ये है टर्निंग मूवमेंट ग्रेविटी से दूर। और अगर इसकी जड़ें आप देखें तो नज़र आएगा कि ये जाएंगी नीचे की तरफ। ये भी है टर्निंग मूवमेंट ग्रेविटी की तरफ। ये भी हुआ ट्रॉपिज्म। आए अब एक मुख्तलिफ मिसाल देखते हैं। ये हैं टच मी नॉट माइमोसा लीव्स। हमने बचपन में यकीनन इनके बारे में सुना और सोचा होगा कि इनको नहीं छुएंगे, और छू लेते थे। जैसे ही छूते थे ये बंद हो जाते थे। ये भी एक तरह की हरकत है। आपको लगता है ये ट्रॉपिज्म है? इसका जवाब है नहीं। जबकि ये पौधा हरकत में आ रहा है स्टिमुलस की वजह से, लेकिन आप देख सकते हैं कि ये हरकत ना ही स्टिमुलस के करीब कर रही है इस पौधे को, और ना ही उससे दूर लेके जा रही है, और ना ही उसके करीब। इसकी हरकत का कोई रुख नहीं है। इसको छूते हैं और बंद हो जाता है। तो ये ट्रॉपिक मूवमेंट नहीं है। ये एक और मिसाल। इस पौधे को कहते हैं वीनस फ्लाई ट्रैप। मक्खी आती है और ये इसे पकड़ लेता है। क्या ये ट्रॉपिक मूवमेंट है? इसका जवाब है नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि यहाँ ये स्टिमुलस मौजूद है, लेकिन इसकी हरकत ना ही स्टिमुलस की तरफ है ना इससे दूर। इसकी हरकत का कोई रुख नहीं है। ये बस खुलेगा और बंद होगा। इसके रुख का कोई ताल्लुक नहीं है इसके स्टिमुलस से। तो ये भी ट्रॉपिक मूवमेंट नहीं है। इस हरकत को कहते हैं नास्टिक मूवमेंट्स। तो जो एक बड़ा फ़र्क है इन दोनों में वो ये है कि ट्रॉपिक मूवमेंट्स में हरकत का होना मुनहसर होता है स्टिमुलस पर और इसके रुख पर, जैसा कि हमने यहाँ देखा। और नास्टिक मूवमेंट्स मुनहसर नहीं होती अपने स्टिमुलस के रुख पर, अपनी हरकत के लिए। एक और फ़र्क जो है वो ये कि ट्रॉपिज्म में जब भी हरकत होती है इसमें हमेशा नशोनुमा या ग्रोथ हो रही होती है, जैसे यहाँ। लेकिन नास्टिक मूवमेंट्स में हमें ग्रोथ नज़र नहीं आती। खैर, हमें नास्टिक मूवमेंट्स के बारे में इतना सोचने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो इसको अब यहाँ से हटा देते हैं। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें और ट्रॉपिक मूवमेंट्स के बारे में पढ़ें, हम इनके नामों के बारे में बात करते हैं। इनके नाम होते हैं इनके स्टिमुलाई के मुताबिक। मिसाल के तौर पर यहाँ इसकी हरकत की वजह थी रोशनी या लाइट, मतलब
فوٹو. تو یہ ٹراپزم کہلائے گا فوٹوٹراپزم. اب اس والے کا کیا؟ یہاں پر اس کی حرکت کی اسٹیمولس تھی گریوٹی. تو اس کو ہم کہیں گے جیوٹراپزم، کیونکہ گریوٹی آتی ہے زمین یعنی ارتھ سے، اور جیو سے مراد ہے ارتھ، اس لیے جیوٹراپزم. ایک اور پودا دیکھتے ہیں. یہ دیکھیں، یہ ہے کریپر پلانٹ. دیکھیں کس طرح کوائل ہوا ہے اس سٹیم کے، یعنی کیسے گھوما ہوا ہے اس کے گرد. یہ بھی ٹراپک موومنٹ ہے، کیونکہ اگر ہم اس کو دیکھتے رہتے تو ہمیں نظر آتا کہ یہ کس طرح اس کے اوپر ایسے کوائل ہوتا ہے. لیکن یہاں اسٹیمولس کیا ہے، کیا آپ بتا سکتے ہیں؟ یہاں جب تک اس نے سٹیم کو چھوا نہیں تھا، اس میں کوئی خاص حرکت نہیں آئی تھی، نہ ہی یہ اس طرح جھکا یا مڑا تھا. لیکن جیسے ہی اس نے سٹیم کو چھوا، یہ گھومنا شروع ہو گیا اس کے اوپر. تو یہاں چھونے کا عمل یا ٹچ جو ہے وہ ہے سٹیمولس اس پودے کی حرکت کے لیے. میں آپ کو ایک اور مثال دیتی ہوں. یہ جو جڑیں ہیں جو یہاں زمین کے نیچے اگ رہی ہیں، فرض کریں کہ انہیں کوئی رکاوٹ مل جاتی ہے اور ان میں سے کوئی ایک جڑ اس رکاوٹ کو چھونے لگتی ہے، تو ہم دیکھیں گے کہ یہ جڑیں اگنا شروع ہو جائیں گی دوسری سمت میں اس رکاوٹ سے دور. تو یہاں بھی ٹچ ہے اسٹیمولس، جس میں یہ اسٹیمولس سے دور ہلنا اور بڑھنا شروع کر دیں گے. یہاں تھی اس کی طرف اور یہاں اس سے دور. یہ دونوں ہی ہیں ٹراپزم. ان کا کیا نام ہونا چاہیے؟ ویسے تو ٹچ ٹراپزم ہونا چاہیے، لیکن لیٹن میں ٹچ کو کہتے ہیں تھگمو، تو ہم اسے کہیں گے تھگمو ٹراپزم. ایک اور مثال جو میں یہاں دکھاؤں گی نہیں، جو آپ خود سمجھ سکتے ہیں، جس کا نام ہے ہائیڈروٹراپزم. آپ نام سے ہی سمجھ جائیں گے کہ کیا ہے. یہ حرکت ہوگی پانی کی طرف یا پانی سے دور، جسے ہم کہتے ہیں ہائیڈرو. ہائیڈروٹراپزم سے مراد ہے پانی. یہ ملتا ہے اکثر جڑوں کے پاس ہی. جب بھی جڑوں کو پانی ملے گا وہ اس کی طرف بڑھنا شروع ہو جائیں گی. ایک مثال اور دیکھتے ہیں جو پودے کے ریپروڈکٹری حصے میں ملتی ہے. اگر ہم مختصر طور پر دیکھیں تو ہمیں پتہ ہے کہ پولن گرین کو بیٹھنا ہوتا ہے پھول کے اسٹگما پر. پولن گرین حقیقت میں اس سے کافی چھوٹی ہے. تصویر میں بڑی اس لیے ہے تاکہ آپ آسانی سے دیکھ سکیں اور سمجھ سکیں. یہاں پر ہے اووری، جس میں ہیں ایگ سیلز، اور پولن گرینز میں ہیں اسپرمز. اسپرمز کو جانا ہے اور پہنچنا ہے ایگز تک. اسپرمز یہ کیسے کرتے ہیں؟ انہیں کیسے پتا کہاں جانا ہے؟ یہاں اووریز خارج کرنا شروع کرتی ہیں کچھ کیمیکلز. تو اس کیمیکل کی بنیاد پر آپ کو پتا ہے کیا ہوتا ہے؟ جیسے ہی یہ پولن میچور یعنی بالغ ہوتی ہے، تو جیسے ہی یہاں سے کیمیکل خارج ہوتا ہے، یہاں ادھر سے پولن سے ایک ٹیوب بڑھنا شروع ہوتی ہے ایسے، اور یہ ٹیوب اس کیمیکل کے ساتھ ساتھ چلتی چلی جاتی ہے اور اس کا پیچھا کرتے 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 پہنچ جاتی ہے اووری تک. اب یہاں ایک بہت ہی آسان سا رستہ بن جاتا ہے اسپرمز کے لیے، تاکہ وہ آرام سے آئیں اور مل جائیں یہاں ایگز سے. تو اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ اسپرمز کا ایگز تک جانا بھی ٹراپزم ہی ہے، کیونکہ یہ بھی گھوم رہا ہے، یہاں ٹرننگ موومنٹ دے رہا ہے اور جا رہا ہے ایک سٹیمولس کی طرف، جو کہ وہ کیمیکل ہے جو یہاں سے خارج ہوا تھا. ایک اور مثال دیکھی جا سکتی ہے یہاں جڑوں میں. اگر یہاں کوئی نقصان پہنچانے والی چیزیں یا کیمیکلز موجود ہیں تو یہاں یہ ان جڑوں کو پتہ چل جائے گا اور یہ اگنا شروع ہو جائیں گی اس سے دور دوسری طرف. یہ بھی ہے ٹراپزم. تو آپ کے خیال میں اس کا کیا نام ہونا چاہیے؟ یہ والی چونکہ ہو رہی ہے کیمیکل کی وجہ سے، تو اسے ہم کہیں گے کیمو ٹراپزم. تو یہ ہیں کچھ اہم مثالیں ٹراپزم کی، اور ظاہر ہے کہ اور بھی ہیں دنیا میں. اب اس سے پہلے کہ ہم اپنی ویڈیو کو ختم کریں، ایک آخری چیز جو یاد رکھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ جب بھی ان کو نام دینے کی باری آتی ہے، ہمیں اس بات کا فرق رکھنا ہوتا ہے کہ ان کی حرکت اسٹیمولس کی طرف ہے یا اس سے دور. تو جب بھی موومنٹ ہوگی اسٹیمولس کی طرف تو ہم اسے کہیں گے پازیٹیو ٹراپزم، اور جب بھی دور ہوگی اسٹیمولس سے تو ہم اسے کہیں گے نیگیٹو ٹراپزم. اب اگر آپ یہاں اس شوٹ کو دیکھیں تو یہ جھک رہا ہے دھوپ کی طرف، یعنی کہ اس کے رخ پر. تو یہ ہوا پازیٹیو ٹراپزم. تو یہ شوٹس کر رہی ہیں پازیٹیو ٹراپزم.
اب اسی طرح اگر ان جڑوں کو دیکھیں، یہ جھک رہی ہیں دھوپ سے دور یا اس سے الٹی طرف، تو یہ کر رہی ہیں نیگیٹو ٹراپزم۔ ویسے ہی یہاں بھی یہ جڑیں بڑھ رہی ہیں گریوٹی کی طرف، جو کہ ہے اس کا اسٹیمولس، تو چونکہ یہ بڑھ رہی ہیں اس کی طرف، تو یہ کر رہی ہیں پازیٹیو جیوٹراپزم۔ اس طرح یہ شوٹس کر رہی ہیں نیگیٹو جیوٹراپزم، کیونکہ یہ بڑھ رہی ہیں الٹی طرف یا دوسری طرف۔ اب کیا آپ ان چاروں کو دیکھ کر ان کو صحیح نام دے سکتے ہیں؟ جلدی سے ان کو دیکھیں اور بتانے کی کوشش کریں کہ کون سا نیگیٹو ہے اور کون سا پازیٹیو۔ ٹھیک ہے، تو یہاں پر یہ کریپر جا رہا ہے اسٹیمولس کی طرف، تو یہ ہوا پازیٹیو تھگموٹراپزم، اور یہاں پر یہ جڑیں اس پتھر نما رکاوٹ سے الٹی طرف یا دوسری طرف بڑھ رہی ہیں، تو یہ ہوا نیگیٹو تھگموٹراپزم۔ ویسے ہی یہاں یہ پولن ٹیوب بڑھتی چلی جا رہی ہے کیمیکل کے ساتھ ساتھ، تو یہ ہوا پازیٹیو کیموٹراپزم، اور یہاں ایک بار پھر جڑیں بڑھ رہی ہیں دوسری یا الٹی جانب، تو یہ ہوا نیگیٹو کیموٹراپزم۔ تو یہاں ختم ہوتی ہے ہماری آج کی یہ ویڈیو۔ شکریہ۔